وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الصالحين انه هو السميع العليم. یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور اس پر بھروسہ کرو جو عزت والا مہر والا، الذی یراک حین تقوم، جو تمہیں دیکھتا ہے جب تم کھڑے ہوتے، وتقلبک فی الساجدین، اور نمازیوں میں تمہارے دورے. تو اس آیت انہ و سمیع العلیم، بے شک وہی سنتا جانتا ہے. یہ آیت کریمہ جو ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہا ہے وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ الَّذِي يَرَاكَ حِينَ تَقُومُ، کہ اللہ تمہارے کھڑے رہنے کو دیکھتا ہے. الَّذِي يَرَاكَ، اللہ تمہیں دیکھتا ہے، حِينَ تَقُومُ، جب تم کھڑے رہتے ہو، وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، اور تمہارے دورے کو نمازیوں میں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہر ایک کو دیکھ رہا ہے، کوئی چیز دنیا کا کوئی ذرہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیکھنے سے باہر نہیں، ہر ایک چیز کو دیکھ رہا ہے. مگر یہاں پر اللہ تعالیٰ خاص طور سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ادا کو بیان فرما رہا ہے، اے محبوب، دے اللہ دیکھ تو سب کو رہا ہے، مگر جس نظر رحمت سے تمہارے فعل کو اللہ دیکھ رہا ہے، جس طرح سے محبوبانہ انداز میں تمہارے کردار کو، تمہاری ادا کو اللہ دیکھ رہا ہے، ویسے کسی اور کو نہیں. تو خاص طور سے نبی کے کھڑے ہونے کو بیان فرمایا، الذی یراک حین تقوم، کہ اللہ وہ ہے جو اللہ دیکھ رہا ہے تمہارے کھڑے ہونے کو، وتقلبک فی الساجدین، اور نمازیوں میں تمہارے دورے کو. یعنی کیا مطلب اس کا کئی مطلب ہے. ایک مطلب تو یہ بیان فرمایا کہ صبح تہجد کے وقت ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تہجد کے وقت اٹھتے تھے اور جا کر کے مدینہ شریف شہر کے اندر ملاحظہ کرتے تھے، لوگوں کے گھر کے حال دیکھتے تھے. یعنی یہ ملاحظہ فرماتے تھے کہ کون کون لوگ تہجد کے لیے اٹھے ہیں، کس کس گھر سے کیا آواز آ رہی ہے. تو جب آپ دورہ فرماتے تھے، اپنے اصحاب کے احوال کا جائزہ لیتے تھے، تو کبھی کسی گھر سے تلاوت کی آواز آ رہی ہے، کبھی کسی گھر سے تہجد میں پڑھنے کی قرآن شریف کی آواز آ رہی ہے، کبھی کسی گھر سے کسی اور طرح کی آواز، ذکر کی آواز آ رہی ہے. تو یہ جو آپ دورہ فرماتے تھے اور آپ کو خوشی ہوتی تھی کہ میرے صحابہ رات کے اس حصے میں بھی اللہ کے ذکر میں، اللہ کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، تو نبی اپنے اصحاب کے احوال کا جائزہ لیتے تھے. تو یہ ادا اللہ کو اس طرح پسند آئی کہ اللہ نے خاص طور سے اس کا ذکر فرمایا اور فرمایا وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، اللہ تمہارے دورے کو ملاحظہ فرما رہا ہے جو نمازیوں میں دورہ فرماتے. سبحان اللہ. اور ایک مطلب یہ بھی ہے، اور دوسرا مطلب یہ فرمایا وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ، نمازیوں میں آپ کے دورے کو اللہ ملاحظہ فرما رہا ہے. کیا مطلب؟ یعنی نماز کے اندر جو آپ دورہ فرماتے ہیں، قیام ہے، پھر اس کے بعد رکوع ہے، سجدہ ہے، قعود ہے، یہ نماز کے اندر جو الگ الگ رکن ہیں، یہ سب جو آپ کر رہے ہیں، اللہ ان سب چیزوں کو ملاحظہ فرما رہا ہے. اور ایک مطلب یہ بھی فرمایا گیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے تھے، تو جیسے آقا صلی اللہ علیہ وسلم آگے دیکھتے تھے، ویسے ہی سرکار پیچھے بھی دیکھا کرتے تھے. سرکار کی نظر پاک آگے والے لوگوں پر بھی، یعنی کہ سرکار کی نظر پاک، سرکار کو نماز فرماتے آگے ہوتے تھے، مگر جس طرح سے آپ کی نظر پاک آگے دیکھ رہی تھی، ویسے ہی پیچھے جتنے مقتدی ہوتے تھے، ہر ایک کے قیام کو، ہر ایک کے رکوع کو، یہاں تک کہ ہر ایک کے خشوع اور خضوع کو بھی سرکار ملاحظہ فرمائے. اسی وجہ سے ایک واقعہ ہے، حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک مرتبہ سرکار نماز ادا فرما رہے ہیں، رکوع میں چلے گئے، آپ تھوڑی سی دیر تاخیر سے آئے، تو بہت تیزی سے بڑھ کر کے آئے اور فوراً ہاتھ باندھ کر کے رکوع میں چلے گئے، نیت بازی فوراً رکوع میں چلے گئے. تو نماز پھیرنے کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو بکرہ، اللہ تمہیں اور نماز کی محبت اور زیادہ فرمائے، مگر اس طرح سے نہ کیا کرو، اس طرح سے نہ کیا کرو. یعنی کہ وہ پہلی ایک صف
پیچھے ہی انہوں نے نیت باندھ لی, اور نیت باندھنے کے بعد وہ ایک صف آگے بڑھ گئے نماز کی حالت میں. تو سرکار نے فرمایا کہ تمہارے اندر جو نماز کی چاہت ہے, محبت ہے, اس میں اللہ اور ذاتی عطا فرمائے, مگر اس طرح سے کرنے کو منع فرمایا. تو پتہ کیا چلا, سرکار تو سب سے آگے امامت فرما رہے ہیں مگر سب سے پیچھے وہ صف میں حضرت ابو بکر آ رہے ہیں, سرکار اسے انہیں بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ وہ کس حالت میں آ رہے ہیں, کس حالت میں نیت باندھ رہے ہیں, کس حالت میں رکوع کر رہے ہیں. تو میرے آقا کی تو یہ شان ہے کہ جن بیٹھے زمین پر ہیں اور عرش کی خبر رکھتے ہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر پاک سے نہ کوئی چیز پوشیدہ تھی, نہ کوئی چیز پوشیدہ ہے, اور نہ کوئی چیز پوشیدہ ہو سکتی ہے. تو یہی ہمارا عقیدہ ہے. تبھی تو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں, سرے عرش پر ہے تیری گزر, تیرے فرش پر ہے تیری نظر, ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں. تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس طرح سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کو بیان فرمایا ہے. تو قرآن مجید تو کے اندر اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کی اداؤں کو بیان فرمائے, تو اس سے پتہ چلا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور عظمت خدا کی بارگاہ میں کس قدر بلند و بالا ہے, اس کا اندازہ ہم اور آپ نہیں لگا سکتے. خدا جن کی تعریف فرمائے تو ہم اور آپ کون ہیں جو ان کی تعریف کا حق ادا کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. تبھی تو امام اہل سنت اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اے رضا خود صاحب قرآن ہے مطلع حضور, اے رضا خود صاحب قرآن ہے مطلع حضور, تجھ سے کم ممکن ہے پھر من حق رسول اللہ. اور آج ہی کی تلاوت میں ایک واقعہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا بھی گزر آیا, جو آپ نے بار بار ملاحظہ بھی فرمایا ہے, مگر پھر اس کو مختصر سماعت فرما لیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام و تسلیم جب گزرا کرتے تھے تو ان کے ساتھ ان کی حکومت چونکہ ہر ایک چیز پر تھی, ہواؤں پر بھی ان کی حکومت تھی, چرند پرند پر بھی حکومت تھی, جن پر بھی تھی, انسان پر بھی تھی. تو جب چلتے تھے تو وہ ساتھ میں جنوں کا قافلہ بھی ہوتا تھا, چرند و پرند بھی ہوتے تھے, اس طرح سے لاہو لشکر کے ساتھ آپ تشریف لے جایا کرتے تھے. تو آپ ملک شام سے ملک یمن کی طرف تشریف لے جا رہے تھے, تو راستے میں ملک شام کا جب جنگل آیا, 3 میل کا فاصلہ تھا کہ وہاں کچھ چیونٹیاں بہت زیادہ تھیں, تو ان چیٹیوں نے آپس میں جو کلام کیا اور اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا ہے, وحشر علی سلیمان جنود وہم لا یشعرون. قرآن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنود وہم لا یشعرون, کہ چیٹی نے کہا, جو ساری چیٹیوں کی رانی تھی, سردار تھی, اس نے کہا کہ اے چیٹیوں اپنے اپنے بل میں چلی جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر بے خبری میں تمہیں کچل دیں. تو اس کو 3 میل کے فاصلے سے حضرت سلیمان علیہ السلام و تسلیم نے سماعت فرمایا. تو یہ پتہ کیا چلا کہ جو نبی ہوتا ہے وہ دنیا کے ہر مخلوق کی زبان کو سمجھتا بھی ہے, جانتا بھی ہے, اور ملاحظہ بھی فرماتا ہے. چیٹی کی آواز کتنی باریک ہوتی ہے, آپ اس کو کان میں بھی کوئی رکھ لے تب بھی وہ سمجھ نہیں سکتا, آواز اس کو مل نہیں سکتی. اور 3 میل کے فاصلے سے حضرت سلیمان علیہ السلام سن رہے ہیں. جب حضرت سلیمان علیہ السلام 3 میل کے فاصلے سے چیٹی کی آواز سن سکتے ہیں, تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف میں رہ کر کے ہمارے سلام کی آواز کیوں نہیں سن سکتے ہیں؟ دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام. اور ہمارے آقا تو حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں جن کی حکومت ہر ایک چیز پر تھی. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دن میں نماز پڑھ رہا تھا, نماز کے وقت میں رات میں شیطان آ گیا. سرکار نے فرمایا کہ سرکار فرماتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ اس کو پکڑ کے باندھ دوں, شیطان کو پکڑ کے باندھ دوں تاکہ صبح جب اٹھوں تو مدینہ شریف کے بچے اس شیطان سے کھیلیں. مگر پھر مجھے خیال آیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے دعا کی تھی, اے اللہ مجھے ایسی ملکیت اور ایسی سلطنت عطا فرما کہ جس میں کسی دوسرے کا حصہ نہ ہو اور اس لائق دوسرے کو نہ ملے. تو مجھے حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ دعا یاد آ گئی, تو میں رک گیا اور میں نے شیطان کو باندھنے سے باندھا نہیں, چھوڑ دیا. تو یہ آقا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم
کی شان ہے. اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے تو چیونٹی کی آواز سنی تھی, جو مخلوق ہے جس کے اندر جان ہے, جاندار ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تو یہ ہے کہ پتھر کی آواز بھی میرے آقا سنا کرتے تھے, لکڑیوں کی آواز بھی میرے آقا سنا کرتے تھے. میرے آقا فرماتے ہیں کہ میں اس پتھر کو بھی پہچانتا ہوں جو پتھر میرے اعلان نبوت سے پہلے مجھ پر سلام بھیجا کرتا. یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے. اور اس نے حنانہ کو جب آپ نے چھوڑ دیا تھا, ممبر بن گیا تھا, تو وہ رونے لگا, آپ نے اس کی بھی آواز سنی, آپ نے اس کی بھی آواز کو ملاحظہ فرمایا. تو جو آقا پتھروں کی آواز سنے, جو آقا لکڑیوں کی آواز سنے, تو وہ ہم غلاموں کی آواز کیسے نہیں سن سکتے ہیں. الحمدللہ ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ دور و نزدیک کے سننے والے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت عطا فرمائے. یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار نہیں تو کیا ہے, یہ ہمارے آقا کی طاقت و قوت نہیں تو کیا ہے. کہ جو اتنی طاقت و قوت والا با اختیار نبی ہو, وہ بے بس اور مجبور کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ لوگ خود بے بس ہیں جو ہمارے آقا کو بے بس کہیں. ہمارے آقا اعلی حضرت نے تو ہمیں یہ سکھایا, کیوں کہوں بے بس ہوں میں, کیوں کہوں بے بس ہوں میں, تم ہو میں تم پر خدا, تم پہ کروڑوں درود. اللہ تعالیٰ ہمیں سرکار کی سچی محبت عطا فرمائے, تمام دشمنان خدا رسول سے ہمیں دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.